होती है जिसको मैं समझता हूं कि जरूर शेयर कर देना चाहिए, तो मैं फिर अपनी मीटिंग के अंदर उसी का तस्करा करता हूं। तो आज के दिन की जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है, या जिसके लिए आज के जो बैनर के अंदर लिखा गया था कि ये बुलेटिन है, तो वो न्यूज ये है कि आपके इल्म में है कि बी लव नेटवर्क जो है उसमें जो हमारा बी लव टोकन स्टेक हुआ था, वो बी लव टोकन हमें रिलीज हो रहा है डेली 1% के एतबार से, रोजाना की बुनियाद पे 1% रोजाना रिलीज हो रहा है जो स्टेकिंग में आपने लगाया है। अच्छा, स्टेकिंग के हवाले से अब मैं बताना चाहूंगा कि जब भी कोई बंदा किसी भी किस्म की बात कर रहा होता है तो दरअसल वो अपने एतबार से ठीक बात ही करता है। यानी दुनिया में ऐसा नहीं होगा कि कोई आदमी वो बात करे जिससे वो मुतमिन नहीं है, या कोई ऐसी बात करे जो उसे खुद जिस पे वो कायल नहीं है, कन्विंस्ड नहीं है, या वो ऐसी बात करे जो उसके अपने सोच या अपने नजरिए या अपने इल्म के खिलाफ हो। ये नहीं होता दुनिया में। हमेशा हम जब कोई भी आदमी बात करता है तो अपने एतबार से ठीक बात करता है। यानी किसी एक वाक्य को, किसी एक चीज के ऊपर जब मैं बात करूंगा तो मैं अपने इल्म के मुताबिक ठीक बात ही करूंगा, मुझे लगेगा मेरी बात ठीक है। और बहुत कम लोग होंगे जो इस बात को कभी मान लेते हैं कि हाँ हो सकता है कि मेरी बात ठीक ना हो। लेकिन अमूमी तौर पे ये जनरल ट्रेंड है कि हम अपने इल्म की बुनियाद पे बात करते हैं और ठीक ही बात करते हैं और उस पे कन्विंस्ड होते हैं। तो हमें हमारी इस कम्युनिटी के अंदर जो इनोवेशन फैक्ट्री के साथ जुड़ी है, बहुत सारे ऐसे दोस्त, बहुत सारे हमारे भाई ऐसे भी साथ जुड़े हैं जिनको बहुत सारी चीजें, बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है। तो वो जब भी कोई बात करते हैं, जब भी कोई सवाल रखते हैं, तो अपने एतबार से वो ठीक रखते हैं, जितना उनके पास इल्म है, जितना उनके पास नॉलेज है, जितना उनके पास एक्सपीरियंस रहा है, उसके मुताबिक वो ठीक बात ही कर रहे होते हैं। तो हमारा ये बनता है कि हम उनको ये मत बताएं कि वो गलत है कि सही है, हम उनको नॉलेज दें तो उनको खुद ही रियलाइजेशन हो जाता है कि चीजें किस तरह से हैं। तो बी लव के एतबार से, बी लव के अंदर जो स्टेकिंग का कॉन्सेप्ट है, जो हमने स्टेकिंग की थी, मैं आपको स्टेकिंग की कोई जो है ना वो एक एग्जांपल देना चाहता हूं ताकि आपको स्टेकिंग का कॉन्सेप्ट मिले। बहुत सारे कॉइन हैं दुनिया भर में जो स्टेकिंग करवाते हैं। उनकी जो स्टेकिंग होती है वो स्टेकिंग बिल्कुल एक बहुत ही जो है ना वो यानी कॉन्सेप्ट के तहत होती है। वो कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप कोई जो है ना वो क्रिप्टो करेंसी में, आपको पता है, बल्कि स्टेकिंग से पहले आपको थोड़ा सा माइनिंग का क्लू मिल जाए तो आपको ये चीज समझने में आसानी होगी। अमूमी तौर पे माइनर उसे कहते हैं जो, क्योंकि जो ब्लॉकचेन है ये बेसिकली एक रिकॉर्ड है। ये जिस तरह का आप देखते हैं ना कि एक किसी भी बंदे ने एक रजिस्टर रखा हो पुराने जमाने में जिसमें वो इन और आउट मैनेज करता हो कि आज कितनी सेल हुई थी और आज जो है ना वो कितना इन हुआ और कितना आउट हुआ। आज यानी किसी भी इदारे में देख लें जहां पर जो है वो उनका एक लेजर चल रहा होता है, चाहे ऑनलाइन ही चल रहा हो, या बैंक में ही देख लें तो उनका एक लेजर चल रहा होता है जिसमें वो बताते हैं कि इस बंदे ने इतने अपने अकाउंट में डिपॉजिट किए थे और फिर इतने पैसे किसी को ट्रांसफर कर दिए। तो ये खाता कहलाता है उर्दू में, पंजाबी में, और ये लेजर कहलाता है। तो ये लेजर जो है इसको अगर ऑनलाइन कर दिया जाए, ठीक है, और इस ऑनलाइन लेजर के अंदर कुछ खास सिक्योरिटी डाल दी जाए इस किस्म की कि इस लेजर को कोई बंदा एडिट ना कर सके, इस लेजर में कोई बंदा चेंज ना कर सके, तो ये ब्लॉकचेन बन जाती है। ये बड़ा सिंपल सा खुलासा है ब्लॉकचेन का कि एक ऐसा ऑनलाइन खाता है जिसको इतना सिक्योर किया गया है कि जिसमें कुछ काट के चेंजेस नहीं किए जा सकते कि यार ये गलती से मैंने 100 रुपया लिख दिया था काट दो, ऐसा नहीं होगा। ब्लॉकचेन के अंदर जब ये खाता चल रहा होता है तो ट्रांजैक्शन जब हो जाती है तो वो हो जाती है, ना वो डिलीट होती है ना वो गायब होती है, वो दिखती रहती है। तो ये बेसिकली ब्लॉकचेन का कॉन्सेप्ट है। तो वो कंप्यूटर्स या वो जो अपना समझ लें डिवाइसेस जो इस ट्रांजैक्शंस को इनका रिकॉर्ड रखने में इसको अपनी हेल्प करती हैं, सपोर्ट करती हैं, वो सारी जो हैं वो माइनर्स कहलाते हैं। और जो हर बंदा तो माइनर नहीं बन सकता, तो माइनर्स के बाद जो कॉन्सेप्ट था वो स्टेकर्स का था, डेलीगेटर्स का था। वो कॉन्सेप्ट ये था कि कोई एक बंदा तो कंप्यूटर्स लगा के 1000 माइनिंग कर ही रहा है, तो हम लोग उसको अपना जो है वो फंड दे देते हैं कि भाई तूने कंप्यूटर्स लगा रखे हैं, तुम हमारा फंड ले लो और तुम इससे जो है ना वो माइनिंग करो, तुम अपनी माइनिंग करो, हम तुम्हारे पास स्टेक कर रहे हैं अपने इतने कॉइन। तो ये जो कॉन्सेप्ट है स्टेकर का, माइनर का और डेलीगेटर का, उसके एतबार से जब स्टेकिंग की जाती है किसी भी एसेट की, जाहिर क्रिप्टो में कराई जाती है, तो हम अपना कॉइन स्टेक करते हैं, बदले में हमें उसका कोई रिवॉर्ड मिलता है।
اور جو ہمیں ریوارڈ ملتا ہے وہ ریوارڈ ہم ساتھ کے ساتھ نکال سکتے ہیں, خرچ سکتے ہیں, لیکن جو ہمارا کیپٹل ہوتا ہے جب ہم اس کو ریٹرن کرنے کے لیے ریکویسٹ کرتے ہیں تو وہ کچھ ٹائم میں واپس آتا ہے. بہت سارے ایسے جو ہے وہ اسٹیکرز ہیں جو ہمیں 20 دن میں واپس کرتے ہیں. میں اکثر اپنا واقعہ شیئر کرتا ہوں کہ میں نے ٹرسٹ والٹ کے اوپر ایک کوائن کو اسٹیک کیا ہوا تھا اور مجھے واپس آنے میں انہوں نے اس کے 21 ڈیز لیے, 21 دن میں آپ کو واپس کریں گے. تو اس طرح واپسی کا ایک پروسیجر ہوتا ہے, کیونکہ آپ نے اس کو کلوزنگ بھی کرنی ہوتی ہے. جو آپ نے چیز یعنی اوپن کی ہوتی ہے اس کو پھر کلوز بھی آپ نے کرنا ہوتا ہے. جس طرح ہم نے کوئی ٹریڈ اوپن کی ہے تو وہ کلوز بھی ہم نے کرنی ہے. ہم نے کوئی جو ہے نا وہ کسی کا دل دکھایا ہے تو معافی بھی ہم نے ہی مانگنی ہے, یعنی کلوزنگ بھی ہم نے ہی کرنی ہوتی ہے. ہم نے جو ہے وہ کسی کا نقصان کیا ہے تو اس کی بھرپائی بھی ہم نے ہی کرنی ہوتی ہے. کسی سے تعلق توڑا ہے تو اس کو جوڑنا بھی ہم نہیں ہوتا ہے. جو بات ہم نے شروع کی ہے وہ ختم بھی ہم نے ہی کرنی ہوتی ہے. تو اسی طرح جب آپ نے کسی بھی کمپنی نے سٹیکنگ آفر کی ہوتی ہے تو کلوزنگ بھی اسی نے کرنی ہوتی ہے. تو اس کلوزنگ کے اندر ہر ایک کا اپنا میکنزم ہوتا ہے. تو بی لو نیٹ ورک کے اندر ہم نے 1% ڈیلی ریوارڈ, یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا, یہ بھی اپنے پاس نوٹ کر لیں. دنیا کے تمام بڑے بڑے کوائنز جو ہے نا وہ سالانہ 5%, سالانہ 3%. بی ٹی سی جو ہے وہ اینول بیسس کے اوپر 0.3% کی سٹیکنگ دیتا ہے, سالانہ 0.3%, سال کا. ہم روزانہ 1% لیتے رہے ہیں بی لو نیٹ ورک کے اندر سارے اسٹیکرز, ٹھیک ہے. اور بڑے بڑے کوائن, یعنی سب سے زیادہ سٹیکنگ مانی جاتی ہے اسٹیبل کوائنز کی, کہ وہ پے کر دیتے ہیں, وہ میکسیمم سال کا 6-7% پے کر رہے ہوتے ہیں, اور ایکچولی وہ بھی 4-5% پے کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے سالانہ 4-5% والی سٹیکنگ تو ہمیں ملتی رہتی ہے کرپٹو کے اندر, لیکن ماہانہ 30% والی جو تھی وہ ہمیں بی لو کی شکل میں ملی. تو یہ ہم نے سٹیکنگ بھی لی, جو سٹیکنگ ریوارڈز آتے رہے ہر ایک کے پاس, انہوں نے بیچے ہیں یا کسی نے رکھے ہیں, وہ ان کی پرسنل ڈیسیژنز ہیں, ہر ایک کا اپنا ذاتی ڈیسیژن ہوتا ہے, اس پہ میں آپ کوئی بات نہیں کر سکتے. تو ابھی وہ ریوارڈ ہمیں واپس مل رہا ہے جو کہ 1% ڈیلی کے اعتبار سے ملتا ہے. ہمیں تقریباً 30 دن کا ریوارڈ واپس مل چکا ہے, 1 نومبر سے لے کے ہم 30 نومبر میں آ رہے ہیں. اگر آج کا بھی آ گیا ہوا تو 30 دن کا, ورنہ 29 دن کا واپس مل چکا ہے, 29 دن میں مل چکا ہے بیسیکلی. تو 100 دن کے اندر ہمارا کیپٹل جو ہے وہ ہمیں ریٹرن ہونا ہے, جس کی ٹرمز کنڈیشنز وہ آپ کو پہلے سے ہی پتہ ہے ساری, اس کو ریوائز کرنے کی ضرورت نہیں. تو اس کے اوپر اب ہمیں چارجز پے کرنا پڑتے ہیں جو شروع میں نہیں تھے. جب ہم شروع میں ودرال ریکویسٹ کرتے تھے کسی بھی قسم کا تو ہمارے لیے چارجز نہیں تھے, پھر ہمارے لیے چارجز آ گئے اور وہ چارجز ہم پے کرتے ہیں. پہلے کسی اور فارم میں پے کرتے تھے, اب ہم بی ایف آئی کوائن کی مد میں پے کرتے ہیں. تو ایک بڑی نیوز یہ ہے, جس سے پہلے مجھے یہ 7 منٹ لگانے پڑ گئے, وہ نیوز یہ ہے کہ پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کو 5 تاریخ سے پہلے آپ کے جو ہے وہ نیکسٹ منتھ کا پورا ریوارڈ مل جائے گا اگین. یعنی آپ کو جیسے پہلے 20 دن کا ریوارڈ ملا تھا, اسی طرح 20 دن کا یا 30 دن کا ریوارڈ آپ کو اکٹھا مل جائے گا دوبارہ. کب؟ 5 دسمبر سے پہلے. اور 5 دسمبر کا دن وہ ہے کہ 5 دسمبر کو جو آپ کے وڈرال چارجز ہیں جو کہ ابھی 5% ہیں, وہ وڈرال چارجز 24 گھنٹے کے لیے ایک ڈسکاؤنٹ کے طور پہ, ایک پرموشن کے طور پہ, ایک گڈ ول جیسچر کے طور پہ, کمیونٹی کی بھلائی کے طور پہ, ایک ٹوکن آف لو کے طور پہ کمپنی کی طرف سے, مسٹر عمر خان صاحب کی طرف سے وہ 1% کر دیا جائے گا 24 گھنٹے کے لیے, کہ اگر ہم اپنا وڈرال ریکویسٹ کرنا چاہیں تو ہم بی ایف آئی سی کی مد میں پے کریں گے, بی ایف آئی سی کے ساتھ پے کریں گے وڈرال کے چارجز, مگر جو اس وقت 5% ہیں وہ چارجز 1% کر دیے جائیں گے اور 24 گھنٹے کے لیے. تو 24 گھنٹے میں ہم اپنا وڈرال ریکویسٹ کر سکیں گے, وہ وڈرال جو کہ ہمیں نیکسٹ ہمارے پاس جو موجود ہے وہ بھی, اور ہمیں نیکسٹ بھی آ جائے گا. تو بیسیکلی ہم نے کرنا یہی ہے اس سارے سینیریو کے اندر کہ اگلے جو ہمارا جو کیپٹل واپس آ رہا ہے اس کیپٹل کا وڈرال کر کے سب سے پہلے اپنے پاس رکھیں اور اس ایسٹ کو اپنے کنٹرول میں کر لیں. ابھی وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں, وہ اسٹیکنگ کے پورٹل میں پڑا ہے, آپ کے میرے اختیار میں نہیں ہے اس کو ٹرانسفر کرنا, کہیں پہ بھیجنا, کیونکہ وہ اسٹیک ہوئے ہیں. تو وہ جو ٹوکنز ہیں جیسے ہی آپ وڈرال ریکویسٹ کر لیتے ہیں, آپ کے پاس آپ کے میٹا ماسک میں آ جاتے ہیں, آپ کی ملکیت بن جاتے ہیں. پھر چاہے آپ کا دل کرے تو اس کو کسی کو گفٹ کر دیں, چاہے آپ کا دل کریں تو کسی کو 1 پیسے کا دے دیں, چاہے تو دل کرے 100 روپے کا بیچ لیں,
چاہے تو دل کرے آپ اس کو سنبھال کے رکھ لیں کہ میں اس کو کروڑ روپے کا بیچوں گا. مثال دے رہا ہوں یہ پوری بات میں کہ آپ کی چوائس بن جاتی ہے کہ جو پرائز آپ کو پسند ہے, جو پرائز آپ کو لگتا ہے ہوگی, وہ اس پہ آپ بیچ سکتے ہیں. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ کرپٹو نہیں, دنیا کا ہر بزنس رسک کے ساتھ آتا ہے. دنیا میں کوئی ایک بزنس جسے بزنس مانا جائے وہ رسک کے بغیر نہیں ہوتا ہے. ایسے نہیں ہوتا ہے میرے بھائی. یہ بھی آپ نے سنا ہوگا, بڑا پاپولر ڈائلاگ ہے, نانا پاٹیکر جی نے کسی مووی میں یا کسی سیریز میں بولا ہے. تو ایسے نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس کبھی کوئی بزنس ہو اور وہ رسک فری ہو, اس میں ہم 100% کامیابی سوچ رہے ہوں. اگر ایسا ہوتا تو دنیا میں ایک دن میں 1,00,000 نئے بزنس شروع ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی ان میں سے 99.9% بزنس بند ہو جاتے ہیں. آپ کبھی کسی بازار کا چکر لگائیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ اس بازار کے اندر ایک ہی دکان ہے جو کئی لوگ پچھلے 5 سال میں کرائے پہ لے چکے ہیں. وہاں کبھی کوئی سبزی کی دکان ہوا کرتی تھی, پھر وہاں پر کوئی گروسری کی دکان بن گئی, پھر وہاں پر موبائلز کی شاپ بن گئی, پھر وہاں پہ رینٹے کار کھل گیا, پھر وہاں پہ پانی کے فلٹر پانی بیچنے والا کوئی آ گیا, پھر وہاں پہ جو ہے وہ کوئی سموسے بیچنے والا آ گیا. آپ دیکھیں گے اسی ایک شاپ کے اوپر ملٹیپل ٹائمز لوگوں نے اس کو چینج کیا ہوگا. تو جو بزنس ہیں, جو اسٹیبلش ہو جاتا ہے وہ اپنی جگہ پر قائم رہتا ہے, لیکن نئے اسٹارٹ اپس کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ کیونکہ بزنس نقصان کے بغیر نہیں آتا. آپ کو اگر یاد ہو تو دنیا میں